Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI ki speeches ko subscribe karke bell icon par zarur click kare. Jazakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد برادران اسلام میں محمد تقی عثمانی جامع دار العلوم کراچی کا خادم آپ سے مخاطب ہوں آج بابا سے پیدا شدہ موجودہ صورتحال کے حوالے سے علماء کرام اور ائمہ مساجد کا ایک اہم اجلاس آج بروز اتوار 12 اپریل 2020 میں جامعہ دارالعلوم کراچی میں منعقد ہوا اس اہم اجلاس میں 10 اپریل 2020 کو جمعہ کے دن جامع مسجد حقانی فرنٹیئر کالونی اور اس سے پہلے والے جمعہ 3 اپریل کو جامع مسجد غوثیہ لیاقت آباد میں نیز کچھ دیگر مساجد میں بھی جو ناخوشگوار واقعات پیش آئے اس پر انتہائی رنج و غم اور تشویش کا اظہار کیا گیا مبینہ طور پر جامع مسجد حقانی میں خاتون پولیس افسر کا جوتوں سمیت مسجد میں داخل ہو کر مسجد کی حرمت کو پامال کرنا اور نمازیوں کے ساتھ بد تہذیبی کا معاملہ کرنا کسی طرح قابل قبول نہیں ہے اور اگر کسی نے خاتون کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے تو اس کے بجائے امام اور خطیب کے خلاف مقدمہ قائم کرنا نہ صرف کھلی ناانصافی ہے بلکہ ان صریح یقین دہانیوں کے خلاف ہے جو وزیر اعلیٰ سندھ اور انتظامیہ کے مختلف ذمہ داروں نے بار بار کرائی ہے کہ امام صاحب کا کام صرف اتنا ہے کہ وہ لوگوں کو پابندی کی تلقین کریں جو انہوں نے انجام دی اس کے باوجود لوگ اندر آئیں تو انہیں زبردستی باہر نکالنا امام یا مسجد کی انتظامیہ کا کام نہیں یہ حکومت کے اہلکاروں کا کام ہے کہ وہ مسجد کے باہر لوگوں سے حکمت اور نرمی کے ساتھ پابندی کرائیں لہذا اجلاس نے پرزور مطالبہ کیا کہ نمبر ایک امام صاحب اور مسجد کی انتظامیہ کے خلاف ایف آئی آر فوراً ختم کی جائے نمبر دو خاتون ایس ایچ او جنہوں نے مبینہ طور پر مسجد کی حرمت پامال کی ہے انہیں معطل کیا جائے اور واقعے کی پوری تحقیق کی جائے نمبر تین 27 مارچ 2020 کو جو ایف آئی آر درج کی گئی ان کے بارے میں وزیر اعلیٰ سندھ اور آئی جی نے جو یقین دہانی کرائی تھی آج 2 ہفتوں سے زائد گزرنے کے بعد بھی وہ ابھی تک ختم نہیں کی گئیں ان کو بھی وعدے کے مطابق فوراً واپس لیا جائے اس کے علاوہ اجلاس میں اس بات پر بھی غور کیا گیا کہ مساجد میں نمازیوں کی تعداد 5 افراد تک محدود کرنے کی پالیسی قابل عمل ثابت نہیں ہو رہی اور اس سے ملک بھر میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس لیے اب مساجد کو تعداد کی پابندی کے بغیر کھولنے اور دوسری احتیاطی تدابیر مثلاً صفوں میں فاصلے کی مقدار وغیرہ پر غور کرنے اور آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے کے لیے تنظیمات مدارس دینیہ اور دوسری دینی جماعتوں کا ایک نمائندہ اجتماع بروز منگل 14 اپریل 2020 کو جامعہ دارالعلوم کراچی میں منعقد کیا جائے گا جس میں وبا کی مجموعی صورتحال اور دینی اعتبار سے عوام کی رہنمائی پر بھی غور کیا جائے گا اجلاس کے تمام شرکاء نے ملک بھر کے میڈیکل اور پیرا میڈیکل اسٹاف کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا کہ جس قربانی اور تندہی کے ساتھ وہ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں وہ پوری قوم کی طرف سے شکریہ کے مستحق ہیں اجلاس کے شرکاء نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ان کی اور پوری قوم کی سلامتی کی دعا کریں اجلاس میں یہ مطالبہ بھی کیا گیا کہ وبا کے پھیلاؤ کے سلسلے میں کسی ایک طبقے مثلا تبلیغی جماعت کو نشانہ ملامت بنانا کسی طرح درست نہیں قومی آزمائش کی اس گھڑی میں پوری قوم کو متحد ہو کر اس آزمائش سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین